नाज़रीन इकराम, आप सबको आज के इस वीडियो में खुश आमदीद। आपको याद होगा पिछले चंद वीडियोस में हमने एक थीम छेड़ा था, उस पर गुफ्तगू की थी और वो थीम था इश्क का थीम। और ये दिलचस्प थीम, जितना भी इस पर गुफ्तगू की जाए कम है, इस पर सायर हासिल गुफ्तगू की जाए फिर भी कम है। लेकिन आज मैंने सोचा कि कम से कम एक और थीम इश्क पर होना चाहिए, और अगर ये थीम ना किया जाए तो ये तिश्ना रहेगा, इनकम्प्लीट रहेगा। और वो थीम है इश्क हकीकी। हमने इश्क के मुख्तलिफ पहलुओं और इश्क के दर्जों, मोहब्बत के दर्जों पर गुफ्तगू की, लेकिन इश्क हकीकी पर अभी तक हमने गुफ्तगू नहीं की। दुनिया के बहुत सारे सकाफतों में, अदियानी आलम में, बहुत सारे कल्चर्स में इश्क हकीकी के बारे में बहुत सारे मिसालें मिलती हैं। बहुत सारे लोगों ने अपनी जिंदगियां इश्क हकीकी के लिए वक्फ की। जब हम इश्क हकीकी कहते हैं तो इससे क्या मुराद होता है या क्या मतलब लिया जाता है? इश्क तो आपने सुन लिया, इश्क मोहब्बत का आखिरी दर्जा। और हकीकी कहते हैं तो ये हक से निकला है, ओरिजिनल वर्ड द ट्रुथ। इंग्लिश में हम द ट्रुथ कहेंगे, सच्चाई की आखिरी मंजिल, सच्चाई जैसे कि वो है, हकीकत जैसे कि वो है, उसका इश्क। तो ये जो हक है, द ट्रुथ है, द ब्यूटी है, और जो ये हकीकतों का की हकीकत है, जो आखिरी हकीकत है, जिसको दुनिया के मुख्तलिफ सकाफतों में, जबानों में मुख्तलिफ नाम लिया जाता है। इस हवाले से हम उसको जेनरिक टर्म्स में परवरदिगार भी कह सकते हैं, जो कॉमन वर्ड हो सकता है, यानी पालने वाला, या वो हकीकत ऊला, सबसे आखिरी हकीकत जिसके बाद और कोई हकीकत नहीं है, वो हकीकत कुल है। तो उसके साथ जो इंसान का अटैचमेंट है, जो पहुंचे हुए लोगों का जो हकीकत से ही इश्क करते हैं, शेडोज ने से नहीं करते। दुनिया की मोहब्बतें शेडोज की तरह हैं, जो कल था वो आज नहीं है, जो आज है वो कल नहीं है। ये आने जाने वाली चीजें हैं, लेकिन ये भी अपनी जगह पर अहम है। मुझे ये बताने दीजिए कि इश्क मजाजी, दुनियावी इश्क, जो किसी इंसान के लिए या किसी कॉन्सेप्ट के लिए या किसी मकसद से हो सकती है, उसमें और इश्क हकीकी में जो बुनियादी फर्क है वो ये है कि जहां ये दुनियावी इश्क इंसान को टच करती है, और जब ये टच करती है तो इसके सामने न दौलत कोई माना रखती है, न इज्जत माना रखती है, न इल्म माना रखता है। सब चीजें हिच हो जाती हैं उसके उसके परताव के सामने, उसके हुस्न के सामने सब मांद पड़ जाते हैं। बिल्कुल इसी तरह जिसको हकीकत ऊला का, हकीकी इश्क का टच हो, तो उसको बिल्कुल इसी तरह दुनियावी इश्क, दुनियावी चीजें, दुनियावी माल व मता, दौलत, इज्जत, शोहरत, सब चीजें उसके मुकाबले में मांद पड़ जाती हैं। तो ये जो इश्क हकीकी है, हमें बहुत सारे फलसफियों ने, सूफियों ने, मिस्टिक्स ने, ग्नोस्टिक्स ने, गुरुज ने, हर एक ने ये बताया है कि जो ये इश्क हकीकी का टच या उसके साथ करीब होने का जो एहसास है, वो किसी के साथ मुकाबला नहीं किया जा सकता, कोई इसकी कीमत अदा नहीं की जा सकती है। और दूसरी बात, दिलचस्पी की बात यह है कि जिसको ये हकीकत टच करती है, वो एक तरह से समझ लो कि बोलने से भी जाता है, सुनने से भी जाता है, या जाती हैं, एक अजीब व गरीब मस्ती में आ जाते हैं। ऐसा नहीं कि उनका फिजिकल समाअत में या देखने में या सुनने में, बात करने में मसला है, बल्कि वो इतना असर अंगेज,
اتنا امپیکٹ کریٹ کرتا ہے کہ جو انسان کو مدہوش کر دیتا ہے. اس لیے عام لوگوں کی نظر میں ایسے لوگ دیوانے، مجنون، بعض اوقات پاگل لگتے ہیں، لیکن یہ اپنے اندر جانتے ہیں جب ہم ان کو پاگل کہتے ہیں تو اندر مسکرا رہے ہوتے ہیں، کاش کوئی جانے دیوانہ کون ہے، آپ ہیں یا میں ہوں. تو اپنے اندر ایسا سمجھتے ہیں. ایک کسی شاعری کا ٹکڑا ہے، گونگا سپنا پایا جنم جنم پچھتایا. گونگے کو جب کوئی خواب آتا ہے تو بتائے کیسے؟ کسی کو بتا نہیں سکتا یا نہیں سکتی ہیں، کیونکہ وہ اتنا اثر آفرین ہوتا ہے، لیکن بولنے کے لیے زبان نہیں، اس کو ادا نہیں کر سکتے، الفاظ میں ڈھال نہیں سکتے اس ایکسپیرینس کو، جو وہ اتنا اعلیٰ اور افضل اور پاورفل ہوتا ہے، اس کو الفاظ کا رنگ دے نہیں سکتے. جتنا بھی کوشش کریں گے اس کا ایک پھیکا مزہ، پھیکا سا اور سایہ سا بیان زیادہ سے زیادہ دے سکتے ہیں اور کچھ نہیں دے سکتے. ایسے حقیقی لوگ اور ایسے انلائٹنڈ لوگ، ایسے اویکنڈ لوگ اور ایسے لوگ جو اس عرفان میں، جو اس مسٹیکل ایکسپیرینس میں ہو چکے ہیں، ان کے بارے میں دنیا میں بہت کچھ جانا جاتا ہے. بہت ساری شخصیات ہیں جن میں سے کچھ ہمیں پتہ ہے، ہماری ثقافتوں میں بہت جانے پہچانے ہیں، جیسے مولانا جلال الدین رومی ہے، خواجہ حافظ ہیں، شمس تبریز ہیں، منصور الحلاج ہیں، داتا گنج بخش ہیں، یا بايزيد بستانی ہیں، ابن العربی ہیں، رابعہ بصری ہیں، خواجہ اجمیر نگری ہیں، شاہ عبد اللطیف بٹائی ہیں. اور نام لیتے جائیے، پوری رات گزر جائے گی. ایسے لوگ گزرے ہیں کہ جنہوں نے دنیا پر نہ بول پانے کے باوجود، نہ اظہار کر سکنے کے باوجود بھی جو کچھ بولا ہے اس کا چھاپ آج ملینز اینڈ ملینز کے دلوں پر گونجتا ہے. یہ وہ لوگ تھے جو نہ صرف ظاہری اپنے طور پر وہ اس حقیقی عشق سے ٹچ میں آئے، حقیقت نے ان کو چھو لیا، بلکہ ان کے ذریعے جو ان کے حلقۂ احباب میں تھے، جو دوسروں کے حلقے میں جو لوگ بھی ان کے حلقے میں آئے، وہ بھی ٹچ ہوئے رہ نہیں سکے. نہ صرف اپنی زندگی میں، آج تک بھی وہ ان لوگوں کی تعلیمات سے، ان لوگوں کی یاد سے، ان لوگوں کی باتوں سے اپنی روحانیت کو جگاتے ہیں، اپنے اندر وہ شیرینی پیدا کرتے ہیں. ایسے تو بڑی بحثیں ہوتی ہیں کہ یہ لوگ کیا تھے، کیا نہیں تھے، صحیح تھے، غلط تھے. یہ بحثیں ہوتی ہیں، کرنے دیجیے جتنی بحثیں کرنی ہیں، لیکن یہ لوگ جانتے ہیں وہ کیا تھے. اور اس کے زندہ مثال آپ دیکھ لیجئے، منصور الحلاج، جس کا یہ نعرہ تھا انا الحق، یعنی یہ عربی ایکسپریشن ہے جس کا مطلب ہے میں حق ہوں. تو جو ظاہر بین لوگ تھے انہوں نے اس کی تشریح کی کہ اس دیوانے نے تو دعویٰ کیا ہے کہ میں خدا ہوں، لاؤ بھائی اس کو ختم کر دو. اپنے زمانے کے لوگوں نے ان کو ختم کیا. لیکن بڑی دکھ کی بات ہے، جیسا کہ ہر زمانے میں ہوتا ہے، ایسے لوگوں کو سمجھنا بہت مشکل ہوتا ہے. تو جو دوسرے صوفیوں نے، مسٹکس نے اس کے تشریح کی، کتنے دکھ کی بات ہے، جو یہ کہتا تھا کہ میں کچھ بھی نہیں ہوں، میں اپنی ذات میں اس منصور کی صورت میں میں کچھ بھی نہیں ہوں، جو بھی ہے وہ ہے، ہوا ہے، وہ ہے، حق ہے، حق ہی حق ہے دنیا کے اندر، اس کے علاوہ کوئی چیز نہیں ہے دنیا کے اندر. غالباً درد نے فرمایا یا میر صاحب نے فرمایا، جگ میں آ کر ادھر ادھر دیکھا تو ہی نظر آیا جدھر دیکھا. دیکھیں سیم بات ہے.
جو ان الحق ہے. یہ انت الحق بولتے تو بھی بات وہی ہوتی, تو حق ہے, یہ بھی وہی بات ہے, تو حق ہے, میں کچھ بھی نہیں ہوں. لیکن انہوں نے کہا ان الحق, کہ میرے اندر کچھ بھی نہیں پا رہا ہوں, میں نہیں پا رہا ہوں, میرے اندر تو ہی تو ہے. کہتے ہیں کہ ایک صوفی کے گھر ایک شخص دروازے پر آیا, آواز لگائی اندر کہ فلاں آ رہا ہے, تو اندر سے آواز آئی آپ کون ہیں؟ تو باہر سے آواز لگایا میں ہوں. تو اندر کے صوفی نے کہا سوری بھائی, اندر ایک میں آلریڈی ہے, یہ دوسرا میں باہر سے اندر نہیں آ سکتا, یہاں دو کی جگہ نہیں ہے, یہاں ایک ہی میں ہو سکتا ہے. تو باہر والا صوفی سوچ کے سمجھ گیا ان کا اشارہ کس طرف ہے, چلا گیا, نیکسٹ ڈے واپس آیا سوچ کے. تو آواز لگائی کون ہے؟ تو باہر سے آواز لگائی تو ہے. باہر سے آواز لگا میں ہوں نہیں ابھی, تو ہے. تو بولا آ جاؤ, تو کے لیے یہاں جگہ ہے, میں کے لیے جگہ نہیں. تو یہ جو تو ہی تو ہے کائنات کے اندر, جو اس راز کو تو ہی تو ہے پاتے ہیں, وہ عظیم شخصیتیں بن جاتی ہیں. وہ دنیا پر رہتی دنیا پر اپنا اثر چھوڑ دیتی ہیں, اور یہ بہت پاورفل لوگ ہوتے ہیں. جیسا میں نے آپ سے عرض کیا, وہ اپنے نہ صرف اپنے ذات میں اس زمانے میں یہ لمبے عرصے تک انسان پر ان کا چھاپ رہتا ہے. تو میں آپ کی خدمت میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جن کو شعور ملتا ہے, ایک فیوریٹ ٹرم ہے مسٹیسزم میں, ایسٹ اور ویسٹ دونوں میں استعمال ہوتا ہے, انلائٹنمنٹ. انلائٹنمنٹ یہ لفظ لائٹ سے نکلا ہے. آپ کو معلوم ہے کہ جس کو لائٹ نے, جس کو روشنی نے, جس کو نور نے, جس کو جو اٹرنل لائٹ ہے, جس سے یہ ساری دنیا روشن ہے, اس نے ٹچ کیا ہے, وہ لوگ کہلاتے ہیں انلائٹن لوگ. اور اس کا اور ایک لفظ جو یوز کیا جاتا ہے اویکنڈ, ایسٹرن کانٹیکسٹ میں یہ لفظ بھی عام ہے. اویکنڈ لوگ, جاگے ہوئے لوگ ہیں. مسلم دنیا میں بھی اس کے لیے الٹرنیٹ لفظ ہے, ایک سٹوری ہے, ہائی بن یقظان, دا اویکن سن, جاگا ہوا بیٹا. بڑی دلچسپ باتیں ہیں کہ قرآن کے بھی ایک آیت میں یہ کہا گیا ہے, یہ پیغام ان لوگوں کے لیے ہے جو زندہ ہیں. بڑی دلچسپی کی بات, ان لوگوں کے لیے جو زندہ ہے. اس پر پھر کبھی گفتگو کریں گے. تو یہ جو عظیم الشان جو مسٹکس رہے ہیں, جن کو روشنی نے ٹچ کیا ہے, جن کو اس آفاق روح نے ٹچ کیا ہے روحانی تجربے کی صورت میں, انہوں نے عشق کے بارے میں کیا کہا ہے, چند باتیں ہیں وہ بھی سنتے ہیں. تو ایک مشہور شاعر خواجہ حافظ ہیں, فارسی میں بڑا نام ہے ان کا, ادب میں, صوفیزم میں بھی, فلسفی میں بھی, پوئٹری میں بھی. وہ کہتے ہیں الا یا ایھا الساقی ادر کاساں وناولھا, کہ عشق آسان نمود اول ولے افتاد مشکل ہا. وہ کہتے ہیں اے ساقی انڈیل, اے ساقی انڈیل شراب کا بوتل میرے جام میں, میرے حقیقی عشق میں, حقیقی عشق کا جام انڈیل دے میرے گلاس میں. کہ شروع میں مجھے عشق بہت آسان لگا تھا, مجھے لگا تھا کہ کوئی آسان سی چیز ہے, لیکن اب بڑے مسائل میں گرفتار ہو چکا ہوں, یہ عشق اتنا آسان نہیں ہے جتنا میں نے سمجھا تھا. دوسرا ایک ان کا مشہور شعر ہے جو مجھے بہت انٹرسٹنگ لگتا ہے, ان کا یہ شعر بہت ہی گہرا شعر. وہ کہتے ہیں کسی کی دری نیز زندہ بے عشق, کسی کی دری نیز زندہ بے عشق, براو چو
मुर्दा बेफुतवाए मन नमाज कुनी। वो कहते हैं कि कोई शख्स इस दुनिया के अंदर इस इश्क के बगैर, इस हकीकी इश्क के बगैर, इस मोहब्बत के टच हुए बगैर है बेजाहिर दिखने में जिंदा। जाओ, मेरा फतवा है, मेरा जजमेंट है, जाओ इसके जनाजे पर नमाज पढ़ो। वो हकीकतन जिंदा नहीं है, वो लाइफ से खाली है। दिखता है ये जिंदा है, असलन जिंदा नहीं है। आप अंदाजा करें कि जो हकीकी इश्क रखने वाले हैं, जिनको रूहानी जिंदगी मिली, इटर्नल लाइफ मिली है, उनकी नजर में ये दुनियावी आरजी चंद दिनों की जिंदगी कैसे लगती है, आप अंदाजा करें। फिर मौलाना रूमी ने इस बात को आगे बढ़ाया, क्या फरमाते हैं, आशिकान रा हर नफस सूजीदनीस, आशिकान रा हर नफस सूजीदनीस, बर्दी है वीरान हराजो उशरनीस। क्या दिलचस्प बात उन्होंने कही है। वो कहते हैं कि आशिकों को भाई हर वक्त, हर लम्हे दिन के 24 घंटे जलना होता है। यानी वो इश्क हकीकी की याद में, उसके जिक्र में जल रहे होते हैं, सुलग रहे होते हैं। वो कहते हैं कि आप उनसे ये तवक्को करते हो कि आपके तरह वो बंदे टुके औकात में ही खुदा को याद करें? नहीं, वो 24 घंटे खुदा की इस याद ही में है, सरापा सर से पैर वो याद बने हुए हैं। इसकी मिसाल इससे लोग कहते हैं कि बर्दी है वीरान हराज हो उशरनीस। दुनियावी सिस्टम में हमें मालूम है कि जो आबाद इलाके होते हैं, जमीनें होती हैं, एक जमाने में उन पर टैक्स लगता था, अब भी टैक्स लगता बड़ी जागीरों पर। तो कहते हैं कि जो वीरान जमीनें होती हैं, जो वीरान होते हैं, जिनसे कोई फसल पैदा होती है, जो ऑलरेडी वीरान हो चुके हैं, दुनिया का कोई आकिल शख्स उस पर टैक्स लगा नहीं सकता है, यानी उससे खराज नहीं लिया जा सकता, टैक्स नहीं लिया जा सकता। आशिकों की दुनिया इश्क से बर्बाद है। उनसे आप जो रोजमर्रा के लोगों की जिम्मेदारियां पूरी होती हैं, उनके लिहाज से मत जज करें। वो एक टोटली डिफरेंट दुनिया में मौजूद है। उनसे आप इन चीजों के एक्सपेक्टेशंस नहीं रख सकते हैं। तो इसलिए मैं जितना भी बोलता जाऊं, इतने अच्छे अशार इश्क के बारे में याद हैं, बोलता जा सकता हूं, लेकिन वक्त को मद्देनजर रखते हुए मैं ये कहना चाहूंगा कि ये जो इश्क है, इश्क जो है वो एक पावरफुल चीज है। दुनिया के, मैंने आपसे अर्ज किया, मैंने चंद हवालों से गुफ्तगू की, लेकिन दुनिया में हजारों सालों से ऐसे लोग गुजरे हैं, हर कल्चर में गुजरे हैं, हर सकाफत में गुजरे हैं, हर दीन में गुजरे हैं, जिनको हकीकत ऊला ने टच किया अपनी मेहरबानी से, अपने कमाल से, अपने ग्रेस से, अपने ब्लेसिंग से। इसके बारे में ये कहा जाता है कि सिर्फ कोशिश से ये चीज हासिल नहीं हो सकती। ये चूंकि इंसान के स्ट्रगल के हाथ में नहीं है, ये उस परवरदिगार के हाथ में है किसको इस एक्सपीरियंस से टच करना है, इस नूर से किसको नूरानी बनाना है, वो वही ही डिसाइड कर सकता है। ये किसी के बस की बात नहीं है। इसलिए इसको इख्तिसारी नहीं करार दिया जा सकता, इसको अताई इल्म या अताई रहमत या अताई नूर कहा जाता है। ये ब्लेस्ड हो जाते हैं। आप मुझसे ना पूछिए उसका मेयार क्या है, इसका कोई मेयार दुनिया के अंदर कोई इंसान डिफाइन नहीं कर सकता। बहुत से सादा लोगों को भी इस रूहानी एक्सपीरियंस ने टच किया है, पढ़े लिखे लोगों को भी किया है, आलिमों को भी किया है, इबादत गुजारों को भी किया है, और आम लोगों को भी किया है। ये कह नहीं सकते कब वो परवरदिगार किसको किस तरह ब्लेस करेगा।
اس کے لیے کیا جائے گا یا کی جائیں گے، اس کے لیے انسان کو صرف دعا ہی کر سکتا ہے، ہیوملٹی، عاجزی اختیار کر سکتا ہے، اور اتنی مہربانی کر سکتا ہے کہ وہ اور لوگوں کے بارے میں ججمنٹس دینا بند کرے کہ کون خدا کے قریب ہے، کون دور ہے۔ یہ ججمنٹس ہم کو اور ایروگنٹ بنا دیتا ہے، ہیوملٹی ہم سے چلی جاتی ہے۔ تو اس لیے خدا کے جو یہ کام ہے اس میں بندہ دخل نہیں دے سکتا، تو اس لیے اس پر مکمل بھروسے کا کام کرنا چاہیے۔ یہ بھروسے کا کام ہے، یہ حوصلے کا کام ہے، یہ ہیوملٹی کا کام ہے، عاجزی کا کام ہے، سرنڈر کرنا، کمپلیٹلی خود کو پروردگار کے سرنڈر کرنا، اس کے ہاتھ میں دینا، جتنا وہ رحم کرے، کرم کرے، دیا کرے، یہ اس پر چھوڑ دینا۔ لیکن ایک دفعہ اس کا نظر کرم کسی بندے پر یا بندی پر پڑتا ہے تو ہوتا کیا ہے، اس کو مولانا رومی نے مزیدار طریقے سے بیان کیا، اور یہاں آ کے میں کنکلوڈ کروں گا۔ وہ کہتے ہیں من تو شدم تو من شدی، من تو شدم تو من شدی، من تن شدم تو جان شدی، تا کس نگوید بعد از این من دیگرم تو دیگری۔ کیا بات، کیا کس کمال سے انہوں نے شعر کے میں الفاظ کے نقشہ کشی کی ہے۔ وہ کہتے ہیں من تو شدم تو من شدی، میں تو بن گیا اور تو میں بن گیا، میں تو بن گیا تو میں بن گیا، انا الحق۔ من تن شدم تو جان شدی، میں تن بن گیا ہوں، جان میری تو بن گئے، تو میری جان ہے، میں صرف تن ہوں۔ تا کس نگوید بعد از این من دیگرم تو دیگری۔ یہ مقام وحدت ایک ایسا مقام آیا ہے، یہ یونٹی کا مقام ایک ایسا مقام آیا ہے، یہاں کوئی نہیں کہہ سکتا ہے تو الگ ہے، میں الگ ہوں۔ جز سے کل کیسے الگ ہو سکتا ہے؟ یہ نظر کا دھوکہ ہے، جز ہے، کل ہے۔ اگر ہم ہر وقت یہ کہیں کل الگ ہے، جز الگ ہے، تو اس میں ڈوالٹی پیدا ہو جاتی ہے، جس کو شرک کہا جاتا ہے۔ دو خدا مان نہیں سکتے، خدا ایک ہی ہے۔ اس کل کائنات کے اندر حقیقت کل ایک ہی ہے، لیکن کچھ چیزیں جو ہم کو بظاہر معمولی لگتے ہیں، اس کائنات کے اندر چیزیں ہیں جو اس حقیقت کا ریفلیکشنز ہیں، جو خدا کہتا ہے کہ اس کی نشانیاں ہیں، یہ نشانی بن جاتے ہیں۔ تو اس لیے دنیا میں ہم کو ملٹیپلسٹی یا کثرت یا کئی چیزیں نظر آتی ہیں، کئی لوگ نظر آتے ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ ان کا جو آخری حقیقت ہے، جس کو حقیقت اولا کہیں یا فائنل ریالٹی ہے، اس کے اندر وہ ایک واحد ذات ہے جو ہر چیز پر پرویل کرتی ہے، ہر چیز اسی سے زندہ ہے۔ تو اس لحاظ سے یہ بڑے لوگوں نے ہمیں بہت اچھے طریقے سے سمجھانے کی کوشش کی ہے، لیکن مجھے کہنے دیجیے یہ ہر ایک کے بس کی بات نہیں سمجھے، یہ ایک کوئی انتہائی مشکل، بلکہ مجھے کہنے دیجیے کہ مشکل ترین تصورات میں سے ایک تصور ہے کہ حقیقت کا، کل کا، جز کے ساتھ، اور جو ظاہری چیزیں ہیں، انسان ہیں، جو حالات ہیں اور چیزیں ہیں، ان کا کیا رشتہ اور ربط ہے، یہ ان ظاہری آنکھوں سے، چشم سر سے دیکھے نہیں جا سکتے ہیں۔ صرف چشم سر سے، جو باطنی آنکھ ہے، جو دیدہ بینا ہے، ان سے ہی ان کے بارے میں کچھ کہا جا سکتا ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ نے اس گفتگو سے کچھ نہ کچھ اہم نکات لیے ہوں گے، اور اس پر آپ آئندہ سوچیں گے، اور آپ کو جب اس قسم کے بیانات، سٹیٹمنٹس کتابوں میں پڑھیں گے، اشعار سنیں گے، تو آپ کو سوچنے کے لیے آپ اپنے آپ کو آمادہ پائیں گے۔ ججمنٹ دینے سے پہلے ججمنٹس ریز کیجیے،
फैसले न कीजिए, एक्सप्लोर कीजिए, एक नासमझ बन के समझने की कोशिश कीजिए जितना भी आप समझदार हैं। मेरे इस वीडियो का पैगाम है, यह दुनिया बहुत पेचीदा है, बहुत पुरअसरार है, मिस्टीरियस है, इसको इतना आसानी से समझा नहीं जा सकता। ये बहुत पेचीदा दुनिया है, इसको समझने के लिए बहुत गहरी नजर चाहिए। मुझे उम्मीद है कि हम सब इस स्ट्रगल में लगे रहेंगे, खुद को समझने में, कायनात को समझने में, आसपास के लोगों को समझना ये एक सफर है और हम सब इससे सफरते हैं। आइए हम सब एक दूसरे को मदद करें कि इस सफर में हमारी समझ हर मंजिल पर बेहतर से बेहतर हो। थैंक यू वेरी मच। मुझे उम्मीद है आपने एंजॉय किया होगा और आप इस कॉन्सेप्ट को समझना चाहें तो मेरे पिछले वीडियोस भी जो मोहब्बत पर हैं, इश्क पर हैं, उनको सुन लीजिएगा तो आप और एंजॉय करेंगे। थैंक यू वेरी मच। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। आई विश यू ऑल द बेस्ट। मैं दुआ करता हूँ कि आपको भी जिंदगी के किसी न किसी मोड़ पर लम्हे में ये हकीकत की शुआएं आपके दिलों को, आपके दिमागों को और आपके रूहों को छुएं, जो आपको बदल कर रखते हैं। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू।